बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। इमरान वसीम आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, दो बड़े इंतहाई अहम इवेंट हुए हैं और इन दो इवेंट्स के बाद पाकिस्तान का नाम FATF की ग्रे लिस्ट से बाहर आने से कोई रोक नहीं सकता। उम्मीद की जा रही है कि 16 फरवरी तक पाकिस्तान का नाम FATF की ग्रे लिस्ट से बाहर आ जाएगा। और ये दो बड़े इवेंट क्या हैं जो पाकिस्तान को सपोर्ट कर रहे हैं FATF की सैंक्शन के हवाले से, इस पर भी बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले हम बात करेंगे जस्टिस कादी फ़ाइज़ ईसा के खिलाफ जो रेफरेंस दायर किए गए हैं। तकरीबन 9 माह हो चुके हैं, इन रेफरेंसेस पर फैसला नहीं हुआ। और जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के खिलाफ जस्टिस कादी फ़ाइज़ ईसा ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में दरख्वास्त दायर कर रखी है, उसमें भी 5 माह 17 दिन हो चुके हैं और इन दरख्वास्तों पर फैसला नहीं हो सका। तकरीबन 50 के करीब ऐसे वकला हैं जो जस्टिस कादी फ़ाइज़ ईसा का इस मुकदमे में दिफा कर रहे हैं। और सदारती रेफरेंसेस का जिस वकील ने दिफा करना है वो एक है, और वो अनवर मंसूर खान अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान है। लेकिन आज की इस वीडियो में जो अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान है अनवर मंसूर खान, उनके कंडक्ट के ऊपर जो सवालात उठते हैं उन पर भी हम बात करेंगे। तो सबसे पहले नाज़रीन आपको बता देते हैं कि जस्टिस कादी फ़ाइज़ ईसा के खिलाफ ये जो रेफरेंस दायर हुए थे अप्रैल मई में ये रेफरेंस जो है वो दायर किए गए थे। और इसमें जब रेफरेंस दायर हुए तो जस्टिस कादी फ़ाइज़ ईसा के जो सपोर्ट करने वाले जो वकला हैं उनकी जानिब से ये कहा गया कि ये रेफरेंस हुकूमत ने इसलिए बनाए हैं चूँकि फैज़ाबाद धरना केस में जो फ़ैसला जस्टिस कादी फ़ाइज़ ईसा ने दिया है उस फैसले में ऐसी बहुत सारी ऑब्जर्वेशन दी हैं, और उन ऑब्जर्वेशन को लेकर ऐसे इदारे जो पाकिस्तान के हैं वो जस्टिस कादी फ़ाइज़ ईसा से ख़ाइफ़ हैं और वो चाहते हैं कि जस्टिस कादी फ़ाइज़ ईसा को उनके ओहदे से जो है वो हटाया जाए। तो ये उनकी जानिब से एक मूव है जस्टिस कादी फ़ाइज़ ईसा को उनको ओहदे से हटाने के हवाले से। लेकिन नाज़रीन आपको यहाँ पर एक और ख़बर भी दे देते हैं कि जो फैज़ाबाद धरना केस का फ़ैसला जस्टिस कादी फ़ाइज़ ईसा की जानिब से दिया गया था, जनवरी में ये फ़ैसला आया था और फरवरी में इस फैसले के ख़िलाफ़ हुकूमत ने, MQM ने, शेख रशीद ने सानी की दरख्वास्तें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में फरवरी 2019 में दायर की थी। और आज जो है वो तकरीबन 11 माह हो चुके हैं, इन नज़र सानी दरख्वास्तों के ऊपर एक भी समाअत जो है वो नहीं हो पाई। अब हम आगे बढ़ते हैं। अप्रैल मई में ये रेफरेंस दायर हुए तो जिस बुनियाद के ऊपर ये कहा गया कि रेफरेंस दायर किए गए हैं उन नज़र सानी दरख्वास्तों पर कोई समाअत नहीं हुई। लेकिन जब प्रोसीड किया सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने जस्टिस कादी फ़ाइज़ ईसा के खिलाफ जो सदारती रेफरेंस आए थे उन्हें शो काज नोटिस जारी किया और उनसे जवाब मांगा गया कि आप ये बताएं कि ये जो प्रॉपर्टीज़ एलर्ज की गई हैं आपके नाम के ऊपर, आप इसकी डिटेल दें, आप इसकी मनी ट्रेल दें, बताएं कि ये आपने किस तरह से ख़रीदी, अगर आपकी नहीं है बच्चों की हैं, इस हवाले से भी सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को मुतमल करें और जो भी आपकी मनी ट्रेल है वो भी सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के सामने रखें। लेकिन जस्टिस कादी फ़ाइज़ ईसा साहब की जानिब से 7 अगस्त 2019 को इस सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की कार्रवाई को जो उन्हें शोकाज नोटिस जारी किया गया था और उसके साथ साथ जो हुकूमत ने रेफरेंस उनके खिलाफ भिजवाया था, इस तमाम तर कार्रवाई को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में चैलेंज कर दिया गया और इस पर पहली जो समाअत हुई वो 17 सितंबर 2019 को हुई। और नाज़रीन आपको जैसे मैंने बताया, यहाँ पर एक और चीज़ भी ऐड कर देता हूँ कि 5 माह 17 दिन से इन दरख्वास्तों पर फैसला नहीं हो पाया और तकरीबन 9 से 10 माह हो गए हैं, इन रेफरेंसेस के ऊपर भी फ़ैसला नहीं हुआ। लेकिन आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के ख़िलाफ़ जो उनकी एक्सटेंशन के ख़िलाफ़ दरख्वास्त आई 25 नवंबर को, 26 नवंबर को उसको समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया गया। 27 और 28 नवंबर को उस दरख्वास्त को सुनने के बाद उस पर हतमी फ़ैसला हो गया और पार्लियामेंट को मशरूत तौर पर जो है ये कह दिया गया कि आप आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की एक्सटेंशन के हवाले से जो है वो कानून साजी करें। ये बड़ा तेज़ी के साथ जो है इस मुकदमे के अंदर फ़ैसला हुआ। लेकिन जैसे मैंने आपको बताया कि जो जस्टिस कादी फ़ाइज़ ईसा की दरख्वास्त थी उस पर 17 सितंबर 2019 को पहली समाअत हुई और आज तक जो है वो तकरीबन इस मामले के ऊपर 28 समाअतें जो हैं वो हो चुकी हैं और 50 के करीब वकला हैं जो जस्टिस कादी फ़ाइज़ ईसा का सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के ख़िलाफ़ और सदारती रेफरेंसेस के ख़िलाफ़ जो है वो उनका दिफा कर रहे हैं। और इन 50 वकला ने इंतहाई जो है वो रिसर्च के साथ, इंतहाई प्रिपरेशन के साथ अपना मुकदमा लड़ा है, जस्टिस कादी फ़ाइज़ ईसा का दिफा किया है। और जो अदालती सवालात थे, अदालत उससे मुतमईन हुई जो हुई या नहीं, जो जवाबात उनको दिए गए, लेकिन वकला की जानिब से जवाब जो है वो बड़े ही तहम्मुल के साथ जो है वो दिए गए हैं। अब इन सारे मुकदमे के अंदर जो 50 वकील जस्टिस कादी फ़ाइज़ ईसा का दिफा कर रहे हैं, तो जो सदारती रेफरेंस है या सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की जो कार्रवाई है इसका दिफा करना है अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान ने।
اور اٹارنی جنرل فار پاکستان یہ جو 28 سماعتیں ہوئی ہیں، 28 سماعتوں میں سے غالباً کوئی 2 یا 4 ایسے سماعتیں ہوں گی جن میں اٹارنی جنرل فار پاکستان خود موجود ہوں گے. اس کے علاوہ باقی سماعتوں میں اٹارنی جنرل خود موجود نہیں تھے، بلکہ ایڈیشنل اٹارنی جنرل عدالت میں موجود تھے جو تمام تر کارروائی کے نوٹس لیتے رہے. اٹارنی جنرل کے جو کنڈکٹ کے حوالے سے میں نے آپ کو کہا کہ سوالات پیدا ہوتے ہیں. وہ سوال یہ ہے کہ جیسے کچھ دن پہلے مبینہ جاسوس انعام الرحیم کا مقدمہ سپریم کورٹ میں زیر سماعت تھا، ان کی رہائی کا حکم دے دیا گیا. پہلی جب سماعت ہوئی تو اٹارنی جنرل نے عدالت کو بتایا کہ ان سے جو لیپ ٹاپ برآمد ہوا ہے اس میں بڑی ہی سینسٹیو معلومات ملی ہیں پاکستان کے نیوکلیر پروگرام کے حوالے سے، پاکستان کی پریمیئر ایجنسی ISI کے حوالے سے، اور یہ معلومات انعام الرحیم نے بیرون ملک کسی کو ٹرانسمٹ کی ہیں، کسی کو فارورڈ کر دی ہیں. اور اس میں یہ کہا گیا کہ انعام الرحیم مبینہ طور پر جاسوس ہیں، پاکستان کے خلاف جاسوسی کرتے ہیں کسی ملک کے لیے، اور ان کا ایک بھرپور نیٹ ورک ہے اور ہم نے یہ تحقیقات کرنی ہے. اگلی سماعت میں جب اٹارنی جنرل آتے ہیں، پچھلی سماعت میں کیا موقف تھا میں نے آپ کے سامنے رکھا. اگلی سماعت میں وہ کہتے ہیں کہ جو انعام الرحیم ہے ان کے جو لیپ ٹاپ ہمیں ملا اس کا ابھی تک ہم پاسورڈ نہیں ہمیں مل سکا. ایک تو انعام الرحیم سے یہ کہیں کہ اس کا پاسورڈ دے دیں، دوسرا ان کی جانب سے کہا گیا کہ انعام الرحیم علیل ہیں تو لہٰذا ہم انہیں رہا کر رہے ہیں، مشروط طور پر اپنا پاسپورٹ بھی دے دیں، انکوائری میں تحقیقات میں تعاون بھی کریں اور اپنا لیپ ٹاپ کا پاسورڈ بھی بتائیں. لیکن جب سپریم کورٹ نے اٹارنی جنرل کے کہنے کے اوپر یہ حکم پاس کر دیا، اس کے بعد جب انعام الرحیم کو رہا کیا گیا، ان کا میڈیکل ایگزامینیشن ہوا، تو حیرانگی کی بات یہ تھی کہ انعام الرحیم بالکل علیل نہیں تھے. وہ حشاش بشاش تھے اور صحت مند تھے، اور ان کا ایک بیان بھی سامنے آیا. یہ جو تضاد ہے اٹارنی جنرل کا اپنے بیانات کے اندر، ایک دن کارروائی میں کچھ بات کرتے ہیں، دوسرے دن کارروائی میں کچھ بات کرتے ہیں، یہ بڑے شکوک و شبہات پیدا کرتے ہیں ان کے کنڈکٹ کے حوالے سے. اور اگر کوئی اور ملک ہوتا اس میں اس قسم کا بیان اٹارنی جنرل کی جانب سے سامنے آتا جس میں تضاد ہوتا تو شاید اٹارنی جنرل کو استعفیٰ دینا جو ہے وہ پڑ جاتا. لیکن جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ اب اس کیس کے اندر 28 سماعتیں ہو چکی ہیں اور اٹارنی جنرل نے اس مقدمے میں دفاع کرنا ہے صدارتی ریفرنسز کا اور سپریم جوڈیشل کونسل کی کارروائی کا، اور جو شو کاز نوٹس جاری کیا گیا ہے سپریم جوڈیشل کونسل کی جانب سے اس کا بھی دفاع کرنا ہے. اور ٹیمپرامنٹ کے حوالے سے میں نے ہمیشہ جو ہے یہ کوالٹی اٹارنی جنرل فار پاکستان میں بہت کم دیکھی ہے عدالت کی جانب سے، کیونکہ یہ 10 رکنی بینچ ہے. جب سوالات کیے جاتے ہیں ایک وکیل نے 10 ججز کے سوالات کے جوابات دینے ہوتے ہیں، انہوں نے مطمئن کرنا ہوتا ہے. لیکن ان کا ٹیمپرامنٹ میں نے جو دیکھا ہے مختلف ایسے مقدمات کے دوران، تو اٹارنی جنرل فار پاکستان اپنا ٹیمپرامنٹ جو ہے وہ لوز کر جاتے ہیں. اب ہم بات کر لیتے ہیں ہمارا جو پہلا موضوع تھا FATF کے حوالے سے. جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ بڑے ہی اہم ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں، 2 ایسے ایونٹس ہوئے ہیں جس کے بعد پاکستان کا نام گرے لسٹ سے باہر آنے سے کوئی روک نہیں سکتا. ایک تو ناظرین آپ کو معلوم ہے کہ FATF کی گرے لسٹ سے باہر آنے کے حوالے سے پاکستان نے خود جتنے اقدامات اٹھائے ہیں، دہشت گردی کے خاتمے کے حوالے سے، دہشت گردوں کے خلاف جو مقدمات دائر کیے گئے، اور جو منی لانڈرنگ روکنے کے حوالے سے جتنے اقدامات تھے، وہ پاکستان نے اپنی رپورٹ FATF کو بھجوا دی. اور اس میں پاکستان نے چائنا کی ایک لابنگ فرم ہے اس کی خدمات بھی حاصل کی تھیں کہ اس کی خدمات حاصل کر کے ایسی لابنگ کی جائے ورلڈ کے اندر اور FATF کے اندر کہ پاکستان کا نام جو ہے وہ FATF کی گرے لسٹ سے باہر آ سکے. 39 ممبرز ہیں FATF کے، اور پاکستان کو 12 ممبران کی جو ہے ارکان کی حمایت جو ہے وہ درکار ہوگی، اس کے بعد پاکستان گرے لسٹ سے باہر آ جائے گا. ڈونلڈ ٹرمپ بھی کہہ چکے ہیں، ان کو وزیر اعظم عمران خان نے کنونس بھی کیا تھا، اور جو بھارت لابنگ کر رہا تھا وہ بھی ان کی ناکام ہوئی ہے. اب جو 2 ایونٹ ہوئے ہیں، ایک ایونٹ جو سب سے اہمیت کا حامل ہے، جو پاکستان کے اندر برٹش ہائی کمشنر ہے، ان کی جانب سے جو ٹریول ایڈوائزری گزشتہ روز جاری کی گئی ہے کہ پاکستان میں جو برطانوی نیشنل تھے ان پر جو سینکشنز لگائی گئی تھی کہ پاکستان میں سفر کرنے کے حوالے سے، پاکستان میں سیر و سیاحت کے حوالے سے کافی سخت ایڈوائزری تھی. انہیں یہ ایڈوائز نہیں کیا جاتا تھا کہ پاکستان کے سیاحتی مقامات کی آپ جو ہے وہ کھلم کھلا جو ہے وہ جا کے سیر کریں، بلکہ انہیں محدود ایڈوائزری دی گئی تھی کہ آپ ان علاقوں میں جا سکتے ہیں اور فلاں فلاں علاقوں میں آپ نہیں جا سکتے. لیکن اب تقریباً 5 سالوں کے بعد برٹش ہائی کمشنر کرسٹین ٹرنر نے خود اپنا ایک ویڈیو بیان جاری کیا اور اس میں یہ کہہ دیا کہ پاکستان میں جو امن کی صورتحال ہے وہ بہتر ہوئی ہے، پاکستان میں دہشت گردی ختم ہوئی ہے. اور اس نے یہ کہنے سے قبل جو
یہ انہوں نے یہ بیان دیا ہے، اس کا باقاعدہ انہوں نے جو ہے وہ ایک سروے کرایا، اس کے ایک جائزہ لیا، جائزہ لینے کے بعد یہ جو ایڈوائزری جاری کی گئی ہے اور اس میں پاکستان کے جو شمالی علاقہ جات ہیں اسے محفوظ ترین قرار دیا گیا ہے کہ برٹش نیشنل جو ہیں وہ پاکستان کے شمالی علاقہ جات گلگت یا چترال تک جو ہے وہ سفر کر سکتے ہیں اور پاکستان محفوظ ہے۔ اور اس کے لیے ظاہری سی بات ہے پاک فوج کی جو خدمات ہے، پاک فوج کے جو جوان ہیں جنہوں نے دہشت گردی کے خلاف اس جنگ میں امن لانے کے لیے پاکستان کے اندر جو قربانیاں دی ہیں وہ قابل ستائش ہیں، انہیں جتنا بھی ہو سکے، انہیں جتنا بھی سیلوٹ پیش کیا جا سکتا ہے، جتنا بھی خراج عقیدت پیش کیا جا سکتا ہے وہ انتہائی کم ہوگا۔ دوسرا جو ایونٹ ہے، بھارت نے بھی کہنا شروع کر دیا ہے کہ پاکستان کا نام گرے لسٹ سے باہر آ جائے گا، لیکن جو بنگلہ دیش کی ٹیم اس وقت پاکستان کے دورے کے اوپر ہے یہ بھی پاکستان کا ایک پازیٹیو جیسچر FATF کے پاس لے کر جائے گا۔ ایک برٹش ہائی کمشنر کا بیان، ایڈوائزری پاکستان میں ٹریول کے حوالے سے اس میں سافٹ کر دیا، اس کو نرم کر دیا، اور دوسرا بنگلہ دیش کا پاکستان کا دورہ کرنا۔ یہ دو بڑے ایسے ایونٹس ہیں جب FATF کے حوالے سے پاکستان کا نام گرے لسٹ سے باہر نکالنے کا فیصلہ ہوگا تو یہ دونوں ایونٹس بھی FATF کے سامنے ہوں گے کہ واقعی پاکستان کے اندر بہتری آئی ہے، پاکستان میں امن کی جو صورتحال ہے مستحکم ہوئی ہے، اور میرٹ پر اگر فیصلہ ہوا تو انشاءاللہ پاکستان کا نام گرے لسٹ سے باہر آئے گا۔ لیکن اگر کوئی دوگلی پالیسی جیسا کہ ڈونلڈ ٹرمپ مشہور بھی ہیں کوئی ایسی نہیں اپنائی گئی تو شاید کوئی مشکل پاکستان کے لیے پیدا ہو، ادروائز 99% مجھے یقین ہے کہ 16 فروری تک پاکستان کا نام FATF کی گرے لسٹ سے باہر آ جائے گا۔